شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں کو یامن راجپوت کا سلام۔ دوستو، اپنے یوٹیوب چینل پجن ماسٹر میں ایک مرتبہ پھر آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو استاد رانا عمران صاحب کے گھر کے نایاب بریڈر کبوتروں کے آئی کلوز اپ کا شو کروا رہا ہوں۔ میرے یوٹیوب چینل پجن ماسٹر کے سبسکرائبرز کے لیے استاد رانا عمران کا نام کسی تعارف کا محتاج نہیں۔ اپنے مختلف ویڈیوز میں آپ کو ان کے گھر کے نایاب اور لاجواب کبوتروں کا شو کروا چکا ہوں، جنہیں آپ دوستوں نے بے حد پسند کیا۔ استاد رانا عمران کے پاس کئی نسلوں کے نایاب کبوتر موجود ہیں، جن کا رزلٹ بریڈنگ اور پرواز میں بے مثال ہے۔ مزید ان کے شوق کا اندازہ آپ ان آئی کلوز اپ سے لگا سکتے ہیں کہ جن کی تعریف سورج کو چراغ دکھانے کے مترادف ہے۔ امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئے گی۔ کومنٹ کر کے بتائیے گا ضرور کہ آپ کو یہ آئی کلوز اپ کیسے لگے۔ ویڈیو دیکھیں اور شوق سے لطف اندوز ہوں۔
Thanks for watching. If you like this video, please share it with your friends and don't forget to subscribe my YouTube channel Pigeon Master.